إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا، وجعلني مباركا أينما كنت، وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ مریم کی ایک آیت تلاوت کی ہے، اور یہ آیت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وہ گفتگو ہے جو انہوں نے ماں کی گود میں بچپن میں ولادت کے بعد معجزانہ طور پر فرمائی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ماں کی گود میں گفتگو کرتے ہوئے کہا تھا کہ قال انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب، اس نے مجھے کتاب عطا کی ہے. وجعلنی نبیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے میرا انتخاب نبوت کے لیے کر لیا ہے، میں اس کا نبی ہوں. وجعلنی مبارکاً اینما کنت، اور میں جہاں کہیں بھی رہوں اللہ نے مجھے بہت باعث خیر و برکت بنایا ہے. وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا، اور جب تک میں زندہ رہوں اللہ نے مجھے نماز اور زکوٰۃ کی وصیت کی ہے. یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی گفتگو ہے. اس میں سے میرا جو موضوع ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی جانب سے انہیں جو نوازشیں ملیں، جو انعامات ملے، ان کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک بات یہ کہی کہ وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا، اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت باعث خیر و برکت بنایا ہے، بہت مبارک بنایا ہے. اینما کنت، میں جہاں کہیں بھی رہوں. یہ برکت کیا چیز ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں تھی؟ عیسیٰ علیہ السلام نے خود کو جو مبارک بتایا کہ میں جہاں کہیں رہوں اللہ نے مجھے برکت کا منبع و مصدر بنایا ہے. برکت کے ایک معنی تو یہ ہوئے کہ نبی اور رسول ہونے کی حیثیت سے انسانوں کو ان سے جو رہنمائی، رہبری اور ہدایت جو ملا کرتی تھی، یہ برکت کا سب سے بڑا مظہر ہے. اور دوسری بات یہ کہ ان کی ذات انسانیت کے حق میں بہت نفع بخش تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے یہ معجزات عطا کیے تھے کہ وہ برس والے بیمار انسان کو اللہ کے حکم سے چھو کر شفا یاب کر دیتے تھے، گونگے اور بہرے کو اللہ کے حکم سے چھو کر شفا یاب کر دیتے تھے، بلکہ مردہ انسان کو قم بإذن اللہ کہہ کر اللہ کے حکم سے زندہ کر دیا کرتے تھے. وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ، قرآن مجید میں آپ کے ان معجزات کا تذکرہ ہے. اس حیثیت سے عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت انسانیت کے حق میں بڑی مبارک شخصیت تھی. حضرات، ہمیں اور آپ کو یا کسی بھی صاحب ایمان کو، کسی بھی مسلمان کو، زندگی میں جو نعمتیں ملا کرتی ہیں ان میں ایک عظیم نعمت ہے، نعمت برکت. برکت کسے کہتے ہیں؟ برکت کے معنی خیر کثیر کے ہیں، بہت زیادہ بھلائی کے ہیں.
اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوقات میں سے بہت ساری مخلوقات کو مبارک بنایا ہے. کچھ مقامات ہیں جو مبارک ہیں, کچھ زمانے ہیں جو مبارک ہیں. حرم شریف بہت بابرکت مقام ہے, مسجد نبوی بہت بابرکت مقام ہے, مسجد اقصیٰ بہت بابرکت مقام ہے. یہ مسجدیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کہلاتی ہیں, بیوت اللہ کہلاتی ہیں, بہت بابرکت مقامات ہیں. ماہ رمضان ہے, یہ بہت مبارک مہینہ ہے. ذلحج کا پہلا عشرہ ہے, بہت مبارک عشرہ ہے. ہفتے میں جمعہ کا دن ہے, بہت مبارک دن ہے. تو جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ مقامات کو مبارک بنایا, کچھ زمانوں کو مبارک بنایا, اسی طرح اللہ رب العزت نے کچھ افراد کو, کچھ خاندانوں کو باعث خیر و برکت بنایا ہے. وہ جہاں رہتے ہیں ان سے انسانیت کو بہت نفع پہنچتا ہے, بہت بھلائی ملتی ہے, بہت خیر حاصل ہوتا ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک سفر میں پیارے نبی کے ساتھ تھیں. سفر جاری تھا, ہوا یہ کہ ایک جگہ ہار گم ہو گیا ام المومنین کا. ہار تلاش کرنے کے لیے چلتے ہوئے قافلے کو رکنا پڑا, اور جہاں قافلہ رکا ایسی جگہ رکا کہ وہاں کہیں پانی نہیں تھا, وضو کرنے کے لیے پانی نہیں, غسل کرنے کے لیے پانی نہیں. لوگ تانا دینے لگے حضرت ابو بکر کو کہ آپ کی بیٹی کے سبب ایسی جگہ ہم رکے ہیں کہ جہاں کہیں پانی نہیں ہے وضو کرنے کے لیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آ کر حضرت عائشہ پہ غصہ کرنے لگے, تم نے ہار گمایا, تمہارے ہار گمانے کے سبب مسلمانوں کو اتنی بڑی آزمائش سے دوچار ہونا پڑا ہے, وضو کرنے کے لیے پانی نہیں ہے, چلتے قافلے کو رکنا پڑا ہے. ابو بکر غصہ کر ہی رہے تھے, پیارے نبی سوئے ہوئے تھے, آرام فرما رہے تھے. پیارے نبی جاگے, جاگنے کے ساتھ ہی آسمان سے جبریل امین وحی لے کر آ گئے. تیمم کی آیت پہلی مرتبہ نازل ہوئی کہ اگر زندگی میں کبھی تمہیں پانی میسر نہیں ہوتا ہے تو وضو کی جگہ تیمم کر لیا کرو, غسل کی جگہ تیمم کر لیا کرو. تو اللہ اکبر, اس آیت کے نازل ہونے کے بعد اسید بن حضیر رضی اللہ حضرت ابو بکر اور حضرت عائشہ سے مخاطب ہو کے فرماتے ہیں, ما ہی باول برکتکم یا آل ابی بکر, ما ہی باول برکتکم یا آل ابی بکر. اے ابو بکر کے خاندان والو, اے ابو بکر کے گھر والو, اس امت پر تمہاری برکتیں بہت ہیں. اس امت کو تمہاری جانب سے حاصل ہونے والی یہ پہلی برکت نہیں, اس سے پہلے بھی تمہارے خاندان کے سبب تمہارا خاندان امت محمد کے حق میں بہت باعث خیر و برکت ثابت ہوا ہے. کہ ام المومنین کا ہار گما, اور ہار گمنے کے نتیجے میں قیامت کی صبح تک آنے والے مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی آسانی آسمان سے نازل ہوئی, اتنی بڑی سہولت آسمان سے نازل ہوئی کہ پانی نہیں ہے تو ٹینشن کی کوئی بات نہیں, مٹی تو ہر جگہ میسر ہے, تیمم کر لیا کرو, مٹی وضو کا بھی بدل ہے, مٹی غسل کا بھی بدل ہے. تو ام مومنین کے ہار گمنے کے بعد تیمم کی جو اجازت نازل ہوئی, اس کو صحابی رسول نے آل ابی بکر کی برکت قرار دیا, ام المومنین کی برکت قرار دیا. یہ آپ کے خانوادے, آپ کے خاندان اور آپ کے گھر کی برکت ہے کہ آپ کے گھر کے ایک مسئلے کی وجہ سے امت محمدیہ کے لیے اتنی بڑی آسانی رب العالمین نے آسمان سے نازل فرمائی. حضرات, برکت اتنی بڑی نعمت ہے, زندگی میں برکت اتنی بڑی نعمت ہے, جسے برکت مل گئی تو سمجھو کہ دنیا اور آخرت کے خزینے مل گئے, جسے برکت مل گئی تو سمجھو کہ دنیا اور آخرت کے خزانے مل گئے. اسی لیے اگر مختصر سے مختصر وقت میں, مختصر سے مختصر الفاظ میں کسی کے حق میں بڑی سے بڑی دعا دینی ہو, جامع سے جامع دعا دینی ہو, وہ برکت سے بہتر کوئی اور دعا نہیں ہو سکتی. ام سلیم رضی اللہ عنہ اپنے لاڈیلے انس کو لے کر پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئی, پیارے نبی کی خدمت کے لیے پیش کر دیا. انس بن مالک رضی اللہ عنہ پیارے نبی کی خدمت کرتے تھے, اور ایک مرتبہ ام سلیم نے درخواست کی, کہا یا رسول اللہ خویدمک انس,
आपके खादिम तो बहुत हैं, लेकिन आपने मुझे ये शरफ अता किया, मेरे नन्हे अनस को अपने खादिमों में शामिल कर लिया। अल्लाह के नबी, मेरे बेटे अनस जो आपके छोटे से खादिम हैं, जरा इनके हक में दुआ कर दीजिए। उन्होंने दुआ की दरख्वास्त की तो प्यारे नबी ने हजरत अनस के हक में देखिए क्या दुआ की। प्यारे नबी ने अनस रजी अल्लाह के हक में बरकत की दुआ की। आपने कहा, اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيما اعطيته। अल्लाह अनस के माल में को ज्यादा कर दे, औलाद को ज्यादा कर दे, और जो भी अनस को तू अता फरमा वो बरकत के साथ अता फरमा। अनस बिन मालिक रजी अल्लाह कहते हैं, जिन बड़ी लंबी उम्र पाई, उम्र में भी बरकत मिली। हजरत अनस कहते हैं, इस दुआए नबवी के नतीजे में मेरी जिंदगी में, मेरे खानदान में इतनी बरकत हुई, अपनी औलाद में से 100 से जायद को मैं देख चुका हूं। बेटे बेटियां, पोते पोतियां, नवासे नवासियां, पड़ पोते, कहा कि मैं अब तक अपनी औलाद में से 100 से जायद को देख चुका हूं। और माल में ऐसी बरकत आई, और सारे बगीचे साल में एक फसल देते हैं। हजरत अनस कहते थे कि मेरा बगीचा साल में दो दो फसलें दिया करता है। अहलेल ने यहाँ एक और नुक्ता बताया है। तारीख इस्लाम के बहुत बड़े मुअब्बिर गुजरे हैं, जो ख्वाबों की ताबीर बताया करते थे। पूरी इस्लाम की 1400 साल तारीख में इनसे बड़ा और इनसे बेहतर ख्वाबों की ताबीर बताने वाला सहाबा के बाद नहीं गुजरा है, अल्लामा इब्ने सीरीन। ख्वाबों की ताबीर का अजीब व गरीब इल्म था इब्ने सीरीन को। अहले इल्म कहते हैं, इब्ने सीरीन को ये जो ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता हुआ, ये दरअसल इसी दुआए नबवी का नतीजा है। हजरत अनस के हक में प्यारे नबी ने जो बरकत की दुआ दी थी, उसी दुआ का नतीजा। क्यों? ये जो इब्ने सीरीन थे, मोहम्मद बिन सीरीन, इनके वालिद का नाम सीरीन था, और ये सीरीन है वो हजरत अनस के गुलाम थे। हजरत अनस के गुलाम थे, और गुलाम आदमी का माल होता है, गुलाम आदमी का माल होता है। अल्लाह के नबी ने हजरत अनस के माल में बरकत की दुआ दी थी, तो ये बरकत सीरीन में भी गई कि वो हजरत अनस का माल थे। और इस बरकत का जहूर इस शक्ल में हुआ कि सीरीन को अल्लाह ने मोहम्मद बिन सीरीन की शक्ल में एक ऐसी औलाद अता फरमाई, जिनके पास ख्वाबों की ताबीर का वो वहबी इल्म ऐसा था कि तारीख में ऐसा इल्म बहुत कम किसी को बख्शा गया, दिया गया। तो देखो, माँ ने दुआ की दरख्वास्त की, प्यारे नबी ने मुख्तसर से मुख्तसर अल्फाज में जामे दुआ देनी चाहिए, तो आपने बरकत की दुआ दी। इसीलिए हजरात, इज्दवाजी जिंदगी जब शुरू होती है, मियां बीवी की जिंदगी जब शुरू होती है, नए खानदान की बुनियाद पड़ रही होती है, नई जिंदगी की बुनियाद पड़ रही होती है, नए घराने की बुनियाद पड़ रही होती है, यहां भी प्यारे नबी ने जो दुआ हमें सिखाई है दुल्हा दुल्हन के हक में, वो भी दुआएं बरकत है कि दुल्हन के हक में, दुल्हे के हक में बरकत की दुआ दे दो तो सब मिल जाएगा उन्हें। बारक अल्लाहु लक व बारक अलैक व जमा बैनकुमा फी खैर। ये मसनून दुआ आपने दुल्हा दुल्हन के हक में सिखाई है। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह अन्हु ने जब निकाह किया और आपसे पहली मुलाकात की, तो आपने कहा, बारक अल्लाहु लक औलिम वलो बिशा, अल्लाह तुम्हारे अंदर बरकत अदा करे, बकरी जबा करके वलीमा करो। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ। हजरात, बरकत किस चीज में होती है? बरकत वक्त में होती है, बरकत उम्र और हयात में होती है, बरकत रिज्क में होती है, बरकत आलो औलाद में होती है, बरकत इल्मो अमल में होती है, बरकत घर और खानदान में होती है। जिंदगी में जब बरकत आती है, हयात में जब बरकत आती है, उम्र में जब बरकत आती है, वक्त में जब बरकत आती है, तो आदमी का एक एक दिन एक एक महीने के बराबर हो जाता है, आदमी का एक एक हफ्ता एक एक महीना एक एक साल के बराबर हो जाता है। कम उम्र पाकर भी वो एक उम्र पाके कई उम्रों का काम वो कर जाता है, एक जिंदगी पाकर कई जिंदगियों की खिदमात वो कर जाता है। और जिसके रिस्क में बरकत हो जाए, उसका रिस्क खतरात से महफूज रहता है, उसके रिस्क में नुकसानात नहीं आते, उसका रिस्क दिन ब दिन बढ़ता रहता है, और थोड़े से रिस्क, थोड़ी सी कमाई में भी सारी फैमिली, सारा घराना, सारा खानदान पूरी किनात से जो है उसकी परवरिश हो जाया करती है। औलाद में जब बरकत आती है, तो औलाद ज्यादा होती है, सेहतमंद होती है, तवाना होती है, नेक होती है, फरमाबरदार होती है, आंखों की ठंडक होती है,
اور علم و عمل میں جب برکت آتی ہے تو اس علم سے دنیا فیض اٹھاتی ہے، دنیا استفادہ کرتی ہے۔ سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین کی زندگیوں کو پڑھیے، ان میں کا ایک ایک فرد بھی ایسا باعث خیر و برکت ہوتا تھا، وہ جہاں جاتے تھے ان کی برکت سے انسانیت فیض یاب ہوا کرتی تھی، نفع بخش ہوا کرتی تھی۔ ان کی ذات، ان کی شخصیت، ان کی زندگی انسانیت کے حق میں، امت کے حق میں بہت خائص باعث خیر و برکت ہوا کرتی تھی۔ مختصر زندگیاں پائی انہوں نے، مختصر عمر پائی انہوں نے، اور کام اتنے کر گئے کہ آج کا پڑھنے والا مورخ، لکھنے والا مورخ حیران رہ جاتا ہے، ششدر رہ جاتا ہے، اتنی مختصر زندگی پا کر ایسے کارنامے کیسے ہو گئے۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ جن کا نام ہم سنتے ہیں، حدیث کی دوسری بڑی کتاب صحیح بخاری کے بعد صحیح مسلم کی شرح المنہاج انہوں نے لکھی جو کئی جلدوں اور کئی ویلیوم پر مشتمل ہے۔ امام نووی کی عمر جانتے ہیں کتنی تھی؟ صرف 45 سال۔ 40 پر 5 سال کی عمر میں امام نووی کی وفات ہو گئی، اور ان کی خدمات دیکھو۔ صحیح مسلم اتنی حدیث کی عظیم کتاب، اس کی شرح انہوں نے لکھی، ریاض الصالحین جیسی مایہ ناز کتاب لکھی، اور ان کی زندگی میں لکھی گئی تصنیفات کو اگر ہم گنتے ہیں، شمار کرتے ہیں، 45 سال کی عمر میں 40 سے زائد کتابیں انہوں نے لکھی، جس میں صرف امام مسلم کی جو شرح ہے صحیح مسلم کی، وہ خود کتنی جلدوں پر مشتمل ہے۔ عقل حیران رہ جاتی ہے، یہ برکت ان کی زندگیوں میں کیسے آ گئی۔ علامہ ابن قیم کو پڑھیے، ابن قیم رحمت اللہ علیہ کی مایہ ناز کتاب ہے جو اسلامی کتب میں ایک امتیاز شان رکھتی ہے، زاد المعاد۔ اتنے علوم ہیں اس کتاب کے اندر، دیکھو تو یہ تفسیر بھی لگتی ہے، دیکھو تو یہ سیرت بھی لگتی ہے، دیکھو تو یہ حدیث کی کتاب بھی لگتی ہے، دیکھو تو یہ فقہ کی کتاب بھی معلوم ہوتی ہے، اور آج 7 والیوم میں 7 جلدوں میں چھپی ہے۔ آپ کو معلوم ہے زاد المعاد جیسی ایسی مایہ ناز کتاب ابن قیم نے سفر حج میں لکھی، گھر سے نکلے تھے، لکھنا شروع کیا، اور جب سفر ختم ہوا، حج کا گھر لوٹے، کتاب تیار ہو گئی۔ اور وہ بھی اس دور میں، آج کی طرح سے سفر آسان نہ تھا، آرام دہ نہ تھا، ایئر کنڈیشن گاڑیاں نہ تھیں، وہ اس دور کی بات ہے جب سفر عذاب سے کم نہ تھا۔ کیا برکت تھی ان کے ایام میں، کیا برکت تھی ان کے ہفتوں میں، کیسی برکت تھی ان کے مہینوں میں، کہ سفر میں جہاں انسان سے کوئی کام نہیں ہوتا، تصنیف و تالیف جیسا مشکل کام وہ کر کے امت کو انہوں نے اتنا بڑا ہدیہ پیش کیا زاد المعاد کی شکل میں۔ اور ان کے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی زندگی پڑھی، ان کی عقیدے پہ لکھی ہوئی مشہور کتاب ہے العقیدۃ الواسطیہ، جسے آج عالم اسلام کی بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں پورا سال سال سلیبس میں رکھ کے پڑھایا جاتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے العقیدۃ الواسطیہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ظہر اور عصر کے درمیان کے وقفے میں لکھی، ظہر اور عصر کے درمیان کے وقفے کا حاصل ہے العقیدۃ الواسطیہ، کتنی بڑی بات۔ اور انہوں نے اتنی کتابیں لکھی ہیں کہ آج ان کی کتابوں کو سامنے رکھ کر ان کی زندگی کے ایام پر اوراق کو تقسیم کیا گیا، پیدائش سے لے کر وفات تک تقسیم کیا گیا، حساب نکلتا ہے کہ انہوں نے روزینہ کم سے کم 35-40 صفحات انہوں نے روزینہ لکھے ہیں، جبکہ آدمی عام طور پر لکھنا پڑھنا کب شروع کرتا ہے؟ تصنیف و تالیف 14-15 سال کے بعد۔ یہ برکت کہاں سے آئی؟ علامہ ابن عساکر، انہوں نے تاریخ دمشق لکھی، دمشق میں جو اہل علم آئے، محدثین آئے، فضلاء آئے، علماء آئے، مفسرین آئے، عباس زہاد آئے، تاریخ دمشق جانتے ہیں، آج وہ 80 جلدوں میں چھپی ہے، 80 والیوم میں چھپی ہے، ان سے ڈبل زندگیاں پا کر ان کی لکھی ہوئی کتابوں کو ہم پڑھ بھی نہیں سکتے ہیں۔ امام صحابی رحمت اللہ علیہ نے سیر و اعلام النبلاء لکھی 25 سے زائد جلدوں میں، تاریخ اسلام لکھی 50 سے زیادہ 50 والیوم میں انہوں نے تاریخ اسلام لکھی، جبکہ ان کی اور بھی زیادہ کتابیں ہیں۔ کہنا یہ ہے ایک واضح فرق جو اسلاف کی زندگیوں میں، ہماری زندگیوں میں نظر آتا ہے، کہ ان کی زندگیوں میں برکت تھی، ان کے ایام میں برکت تھی، ان کے ہفتوں میں برکت تھی، ان کے مہینوں میں برکت تھی، ان کے سالوں میں برکت تھی، اور آج یہی برکت مفقود ہے ہماری زندگی سے، یہی برکت مفقود ہے ہمارے سالوں سے، یہی برکت مفقود ہے ہمارے مہینوں سے، یہی برکت مفقود ہے ہمارے ہفتوں سے۔
ان کے اوقات میں برکت تھی. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے وقت کی قدر کی. وقت کی قدر کی, جو وقت کی قدر کرتے ہیں وقت بھی ان کی قدر کرتا ہے, ان کے اوقات میں اللہ برکت دیتا ہے. اور جو نعمتیں وقت کی ناقدری کریں, ہم جیسے نااہل لوگ, رب العزت ان کے اوقات سے برکت کو چھین لیتا ہے. یہی وجہ ہے ان سے دگنی اور ڈبل زندگیاں پا کر ان کی لکھی ہوئی کتابوں کو پڑھنے کی توفیق بھی ہمیں نہیں ہوتی ہے. تقارب زبان, اسی لیے حدیثوں میں کیا کہا گیا, حدیثوں میں کہا گیا قیامت سے پہلے کا جو زمانہ ہے, قیامت سے پہلے کا جو دور ہے, یہ تقارب زمان کا دور ہے. زمانہ قریب ہو جائے گا, یعنی وقت کی برکت نکل جائے گی. سال مہینوں کی طرح گزریں گے, مہینے ہفتوں کی طرح گزریں گے, ہفتے دنوں کی طرح گزریں گے, دن گھنٹوں کی رفتار سے گزریں گے. اور وہی تقارب زمان کا دور ہم دیکھ رہے ہیں, اور وقت کی بے برکتی سے میں آپ ہم سب دو چار ہیں. تو حضرات, کہنا یہ ہے کہ برکت جب آتی ہے زندگی میں تو انسان کا وجود انسانیت کے حق میں بہت نفع بخش ہو جاتا ہے, اور وہ جہاں جاتا ہے ایک بارش کی طرح سے برستا ہے, اور ایک بارش کی طرح سے انسانیت کو اور امت محمد کو نفع پہنچاتا ہے. سوال یہ ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں برکت کیسے لائیں, وہ اسباب کیا ہیں جن اسباب کو اپنانے سے برکت پیدا ہوتی ہے, برکت ہماری زندگیوں میں آتی ہے, اور برکت سے ہم قریب ہوتے ہیں. کتاب و سنت میں اس کے کئی اسباب بیان کیے گئے ہیں, انہی میں سے چند اسباب کو بتا کر میں اپنی گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلی چیز, برکت کا سب سے پہلا منبع مصدر یا سب سے پہلی شرط, اللہ تبارک و تعالیٰ پر صحیح ایمان, اللہ تبارک و تعالیٰ پر صحیح ایمان اور تقوی کی زندگی. عمل کا معیار تقوی ہو اور دل میں ایمان راسخ ہو. اللہ کہتا ہے کہ جہاں تمہاری زندگیوں میں ایمان ہو, ایمان راسخ ہو, اور تمہارے عمل کا دار و مدار تقوی پر ہو, اور ایمان اور تقوی کا یہ کردار اجتماعی کردار ہو جائے, ایسے سماج میں, ایسے معاشرے میں, ایسی بستیوں میں, ایسی آبادیوں میں میں بہت برکت دیتا ہوں. اللہ نے کہا, وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اگر یہ بستیوں والے ایمان لانے اور تقوی کی راہ پہ چلنے لگے, میرا وعدہ اللہ فرما رہا ہے کہ ہم زمین اور آسمان کی برکتیں ان پہ کھول دیں گے. ایمان اور تقوی کی زندگی معاشرے کا عام کردار ہو جائے, اللہ فرما رہا ہے کہ زمین اور آسمان کی برکتیں ہم کھول دیں گے. اور حضرات, برکت کا منبع مصدر ایک اور, اللہ کی کتاب قرآن مجید. قرآن مجید سے جس کا تعلق مضبوط ہوگا, قرآن مجید سے جس کا رشتہ مضبوط ہوگا, جس کا کوئی دن قرآن کی تلاوت کے بغیر نہ جاتا ہو, اس کی زندگی میں بڑی برکت آئے گی. اس لیے کہ یہ کتاب کتاب مبارک ہے, یہ کتاب کتاب برکت ہے. اللہ نے کہا, کتاب انزلناہ الیک مبارک, کتاب انزلناہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتی. اے پیغمبر, ہم نے اس کتاب کو اتارا ہے آپ کی جانب جو بڑی ہی مبارک کتاب ہے, برکت والی کتاب ہے. دوسری جگہ کہا, وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَا, وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَا, اور یہ بڑی مبارک نصیحت ہے جو ہم نے آپ پہ اتاری ہے. تو قرآن بہت برکت والی کتاب ہے. جو قرآن سے دور ہوگا, برکت اس کی زندگی سے اسی قدر دور ہوگی, اور جو قرآن سے جتنا نزدیک اور قریب ہوگا, برکت اس کی زندگی سے اسی قدر قریب ہوگی. اسی طرح سے حضرات, حصول برکت کا ایک اہم ذریعہ زندگی میں شکر گزاری کرنا, ناشکری سے بچنا. ناشکری نعمتوں کی برکت کو ختم کر دیتی ہے, جبکہ شکر گزاری نعمت کو بابرکت بناتی ہے. اور اللہ نے کہا, لئن شکرتم لازیدنکم, نعمت کو پانے کے بعد اگر تم میری شکر گزاری کرو گے, لازیدنکم, اللہ کا وعدہ ہے, میں تمہیں اور مزید ضرور بضرور دوں گا, ضرور بضرور نوازوں گا. زندگی میں شکوے شکایتوں سے بچو. اللہ سے شکوے کرنا, تقدیر سے شکوے کرنا, اللہ کے فیصلوں سے راضی نہ رہنا, زبان پہ ہمیشہ حرف شکایت کا جاری رہنا, یہ اچھا کردار, یہ اچھا مزاج نہیں. ہمیشہ اللہ کے شکر گزار بنو, رحم برکت کے دروازے آپ میں کھلیں گے. اسی طرح سے حضرات, شکر گزاری کے ساتھ ساتھ
حصول برکت کا ایک بہت بڑا سبب کثرت استغفار، کثرت استغفار، کہ بندہ ہمیشہ استغفار کو لازم پکڑے، استغفار کو زندگی کا مشغلہ بنا لے، استغفار کو زندگی کا وظیفہ بنا لے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سفر میں حضر میں دکان میں مکان میں ہر جگہ اس کی زبان پہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا رب اغفر لی رب اغفر لی، یا اللہم اغفر لی اللہم اغفر لی، استغفار کو جو زندگی کا وظیفہ بنا لے گا اللہ اس پہ رحمت و برکت کے دروازے کھولے گا۔ پیغمبر نے کہا فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا۔ اللہ نے کہا، پیغمبر نے کہا اے اللہ میں نے میری قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا استغفار کرو استغفار کرو، استغفار کرو گے تو کیا ہوگا، رحمت و برکت کی بارشیں ہوں گی، یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمان سے موصلہ دار بارشیں ہوں گی، ویمددکم باموال وبنین، اللہ اولاد کے ذریعے بیٹوں کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا، ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اللہ تمہارے لیے زمین میں نہریں بہا دے گا، تمہارے بغیچے لہلہا اٹھیں گے، تمہاری فصلیں ترو تازہ ہو جائیں گی۔ استغفار کا نتیجہ ہے یہ سب، تو پتا چلا کہ حصول برکت کا ایک بہت بڑا ذریعہ کثرت استغفار بھی ہے۔ اور حضرات برکت کہاں کہاں ملتی ہے ہمیں، برکت کہاں کہاں ملتی ہے ہمیں، برکت کو صبح کے وقت میں ڈھونڈا کرو، برکت کو صبح کے وقت میں تلاش کیا کرو، جس کی صبح مومنانہ ہو وہ بہت برکت سے مالا مال ہوتا ہے، اس لیے کہ پیارے نبی کا فرمان ہے کہ صبح کا وقت یہ خیر و برکت والا وقت ہوتا ہے، پیارے نبی کی دعا ہے اللہم بارک لامتی فی بکوریہا، اللہم بارک لی امتی فی بکوریہا، اے اللہ میری امت کی صبح میں برکت عطا فرما، میری امت کی صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ صبح کا وقت خیر و برکت کا وقت ہوتا ہے، جو محنت صبح کے وقت میں شروع کرتے ہو، جو صبح کے وقت میں پڑھتے ہو، جو صبح کے وقت میں پڑھاتے ہو، جو صبح کے وقت میں عبادت کرتے ہو، جو صبح کے وقت میں تلاوت میں مشغول ہو، جو صبح کے وقت میں اللہ کے ذکر میں مشغول ہو، ان کی زندگی میں خیر و برکت آتی ہے۔ برکت کو صبح کے وقت میں ڈھونڈا کرو، کہ اس وقت کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں ہیں۔ اور برکت کہاں ملے گی آپ کو، برکت آپ کو صدقہ و خیرات میں ملے گی، اس زکات میں ملے گی جو سالانہ آپ اپنے مال سے نکال کے غریب کو دیتے ہو، مسکین کو دیتے ہو، رشتہ دار کو دیتے ہو، ان نفلی صدقات میں ملے گی برکت، جو نفلی صدقات آپ اپنے گھر آئے ہوئے کسی بھی غریب اور مسکین کو دیتے ہو، اس لیے کہ آپ مال دے کر اپنے باقی مال کو محفوظ کر لیتے ہو۔ اسی لیے اللہ نے کہا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، یمحق اللہ الربا، کہا کہ سود خور پیسے کما رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ ہر دن میرے مال میں اضافہ ہو رہا ہے، اور وہ سمجھ رہا ہے کہ صدقہ کرنے والے صدقہ دے کے اپنا مال گھٹا رہے ہیں کم کر رہے ہیں۔ اللہ نے کہا بلکہ بات اس کے بالکل برعکس ہے، سود خور کہنے کو روزی نہ اس کے مال میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اللہ نے اس کے مال کی برکت ختم کر دی ہے۔ اور جو صدقہ و خیرات کرنے والا ہے، دکھنے میں اس کا مال کم ہو رہا ہے، پر رب العالمین نے اس کے باقی مال کو برکت والا بنا دیا ہے، برکت نے سود خور کے قارون برابر خزانہ کو بھی بے برکت بنا ڈالا ہے، سود کی لعنت نے سود خور کے قارون برابر خزانوں کو بھی بے برکت بنا ڈالا ہے، جبکہ صدقہ و خیرات نے خرچ کرنے والے کے مال کو باعث خیر و برکت بنا کر ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا ہے۔ برکت کو صدقہ و خیرات میں ڈھونڈا کرو، اسی طرح سے حضرات برکت کو صلہ رحمی میں ڈھونڈا کرو،
जो लोग रिश्तों को निभा के चला करते हैं, रिश्तों को जोड़ा करते हैं, रिश्तेदारी में अजियतों को बर्दाश्त करके किसी भी सूरत रिश्ते को टूटने नहीं दिया करते, उनकी जिंदगी में बड़ी खैर और बरकत होती है। और जो बाद बाद में रिश्तेदारी से कट जाते हैं, रहमत इलाही भी उनसे मुंह फेर लेती है, बरकत भी उन अपना रिश्ता बदल लेती है। इब्ने कय्यिम ने लिखा, इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि लोग अपनी जाती जिंदगी में गुनहगार होते हैं, लेकिन उस घराने में, उस फैमिली में सिला रहमी का मिजाज होता है तो जाती जिंदगी में उनके गुनहगार होने के बावजूद सिला रहमी के मिजाज की वजह से अल्लाह उनकी जिंदगी में बरकत अदा करता है, उनका घराना, उनका खानदान फलता है, फूलता है, फैलता है और उनका रिस्क भी बढ़ता है। तो बहुत बड़ी बात है। और इब्ने कय्यिम ने यह बात अपनी जानिब से नहीं कही, वो तो हदीस रसूल की बात है, मन अहब्ब अन युबसत लहु फी रिज़्क़िही व युनसा लहु फी अथरिही फलयसिल रहिमा, जो चाहता है कि उसकी जिंदगी में बरकत हो, जो लंबी उम्र चाहता है, लंबी हयात चाहता है, ज्यादा रिज्क चाहता है, बाबरकत रोजी चाहता है, तो उसका राज क्या है? कहा उसका राज सिला रहमी है, रिश्तेदारी को जोड़ना है। तो बरकत को रिश्तेदारी में ढूंढा करो और रिश्तेदारी में तलाश किया करो, और बरकत कहां मिलेगी? जहां सच होता है, जहां सच्चाई होती है वहां बरकत होती है, जहां झूठ होता है वहां से बरकत रुखसत हो जाती है। झूठ बोल कर कमाया गया फायदा बेबरकत होता है, सच बोल कर गवाया गया नुकसान बाबरकत होता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल बय्यान बिल खियार मा लम यतफरका फइन सदका व बय्यना बूरिक लहु मा फी बय्इहिमा, एक खरीद रहा है एक बेच रहा है, प्यारे नबी ने कहा दोनों अगर सच बोले एक दूसरे से, सच बोले चीज के अंदर पाए जाने वाले ऐब को बता दें, अल्लाह उनकी कारोबार में बरकत अता करेगा। وَإِن كَذَبَ وَكَتَمَ مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْهِمَا, और अगर दोनों झूठ बोले, ऐब जो सामान के अंदर है उसको छुपा कर बेचे तो बरकत खत्म हो जाती है। तो बरकत सच्चाई में है और सच बोलने में है। इसी तरह से इसलिए हजरात जिंदगी में कभी भी दस्ते दुआ जब भी उठे अल्लाह से माल की कसरत नहीं, अल्लाह से माल की बरकत मांगा करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दुआएं सिखाई हैं बरकत की, हमें पढ़ना चाहिए, اللهم بارك لي فيما اعطيتني وقنعني بما رزقتني, اللهم بارك لنا فيما اعطيتنا وقنعنا بما رزقتنا, اللہ जो भी नेमतें तूने मुझे दी हैं उन नेमतों में बरकत अता फरमा, और जो रिज्क तूने मुझे दिया है उस रिज्क पर मुझे किनात नसीब फरमा। तो अल्लाह से हमेशा माल की कसरत नहीं, माल की बरकत मांगा करो। आ बरकत जब होती है, बरकत जब होती है, आबा व अजदाद की कमाई हुई दौलत दस दस पीढ़ियां खाती हैं, एक दादा की कमाई हुई दौलत दस दस पीढ़ियों तक महफूज रहती है, दस दस पीढ़ियां खाती है। और माल अगर बेबरकत होता है उस माल को बाप कारून के खजानों के बराबर दौलत छोड़ के जाए, उसे एक नस्ल बर्बाद करके रखती है, एक नस्ल बर्बाद करके रखती है। इसीलिए माल की हिफाजत, माल की बरकत सच्चाई में, ईमानदारी में, अमानतदारी में। झूठ, जुल्म, उदवान, धोखा, ये माल की बरकत को ख़त्म करने वाली चीज़ें हैं, इनसे गुरेज करना चाहिए। दुआ है रब्बुल इज़्ज़त से परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को, अल्लाह हमारी और आपकी ज़िंदगी में खैर व बरकत अता फरमाए, हमारी ज़िंदगी में, हमारी हयात में, हमारे सेहत में, हमारे रिस्क में, हमारी आला औलाद में, हमारे इल्म व अमल में, अल्लाह तबारक व तआला खैर व बरकत से हम सबको मालामाल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम रब्बुन हलीम।